بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے ہمیں مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام آپ کے روضہ انور پر حاضر ہو کر سلام کرنے کی سعادت عطا فرمائی ہے، تو ہمارے لیے یہ اعزاز ہے. تمام مومنین کو اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے، اور ممکن ہو سکے واقعات اور حالات اجازت دیں تو امیر المومنین کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سلام پیش کرنا ہر مومن کے لیے یہ سعادت ہے، کیونکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ. صدق اللہ مولانا العظیم، صدق رسولہ.